سیاروں کی طرح مصروفی اور اخلاق بہت شاعری بہت اچھا شعر کہنے کا فن رکھتے ہیں۔ میں ان کے حوالے سے ایک نعت پاک کا مطلب پڑھتا ہوں۔ سرکاری سرکائی مظفر پور بہار میں ایک مصرع دیا گیا تھا، ترہی مصرع کیا عجب خوشبو نکلتی تھی نبی کے چشمے اثر سے۔ اس پر الحمدللہ کہنے کی کوشش اس غلام لاج شریعہ نے کی۔ میں مطلب پڑھتا ہوں علماء کے حوالے سے ملاحظہ کریں، خودوں کے ساتھ ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیں یا رسول اللہ۔ مطلب پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں۔ جب طلعت بصورت دو بدے خضرا ہے باہر سے، جب اتنا خوبصورت گو بدے سورت دو بدے خزرا